أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.
مصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الله هو الله هو الله الخالق البارئ المصور Oh,
الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. دروش إبراهيم بابا شبرون صلى على اللہ تو کہے نا زور سے کہیں سبحان اللہ پتہ چلے کہ آپ سننے کے لیے بیٹھے ہیں پھر رکھیں سبحان اللہ ماشاءاللہ پھر کہہ دیں سبحان اللہ آمدے صلی
صلي على محمد. اور میرے امام فرماتے ہیں امام اعلی حضرت علیہ الرحمہ کہہ دے سبحان اللہ اور زور سے کہے سبحان اللہ. آپ فرماتے ہیں کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا تھے تو کچھ نہ تھا بعد اٹھا کے کہیں گے ذرا جان ہے وہ جہان کی جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو سبحان اللہ. سارے نبیوں کے عہدے بڑے سب جدا ہے. زور سے کہہ دے سبحان اللہ. سارے نبیوں کے عہدے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق سبحان اللہ کہہ دے ہیں سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں لیکن آقا Oh
کرو تبا بڑوں سے بڑا ہے اور کوئی لفظوں میں کیسے بتا دے ان کے رتبے سبحان اللہ حق چار یار تاجدار ختم نبوت زندہ باد بہادر دونوں اٹھا گئے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت کوئی ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے ایک اللہ ہی ان سے بڑا ہے بعد اٹھا کے کہیں ذرا ذوق لے کر ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے ایک اللہ ہی ان سے بڑا ہے پھر مل کر کہیں گے وہ سبحان اللہ کہہ دیں کیا بات ہے پھر کہہ دیں سبحان اللہ اب باپ میں جان آگئی ہے پھر کہہ دیں سبحان اللہ نام جنت کا تم نے سنا ہے میں نے اس کا نظارہ کیا ہے میں نے اس کا نظارہ کیا ہے میں یہاں سے تمہیں کیا بتا دوں ان کی نگری دونوں بعد اٹھا کے کہیں میں یہاں سے تمہیں
کیا بتا دو ان کی نگری کی گلیوں میں کیا ہے اور علامہ صاحب وقت رخصا میرا ماتھا فرشتوں نے چوما ارے یہ نہ پوچھا میرا عمل کیا ہے دونوں بعد اٹھا کے کہیں گے ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے ایک اللہ ہی ان سے بڑا ہے ایمان تازہ ہویا ہے دونوں بعد اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ پھر ہے ہمارے دوست تھے ریاض محمود شہزاد صاحب بڑے زبردست شاعر تھے بڑے سچے عاشق کے رسول تھے بے لوث محافل میں جایا کرتے تھے اس دنیا میں نہیں رہے ہیں تو میں اکثر اس نیت سے پڑھتا ہوں کہ میرے دوست تھے وہ جب میں پڑھوں گا ان کا کلام تو قبر میں ان کی روح خوش ہو جائے گی خوش ہوگی نا انشاءاللہ تو آپ ادھا خوش ہوگی کہیں سبحان اللہ کلام بھی بڑا پیارا لکھا ہے اور دوستی کا حق یہی ہوتا ہے کہ جانے کے بعد جو سچا دوست ہے وہ دوست کے لیے کچھ نہ کچھ بھیجے تو اللہ ان کی قبر کو وقع نور بنائے آپ سا دونوں جہاں پھر بڑے زور لگا کر رہے ہیں آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں خالی میں نہیں کہہ رہا خالی میں نہیں کہہ رہا گود میں گود میں کر حلیمہ سعدیہ نے یوں کہا کیا بات اٹھا کے کہیں گے کہ آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں خوش ہو قدر کہیں آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں اور نقیب صاحب
حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں؟ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَّتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ قد خلقت كما تشاء تو پھر آپ سادو لگا ہوں یہ ریاض بھائی نے میرے لکھا ہے اس کو سمجھ آئے کہ میرے لکھا ہے تو آپ بھی سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں میں تو سمجھتا ہوں یہ میرے لکھا گیا ہے شیر شیر ہے ہی ایسا سبحان اللہ کہتے ہیں آپ سا دونوں جہاں میں نظر آئی نہیں اور آپ نے چوکھٹ پہ پھیلایا ہی نہیں مل کر میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ پھیلایا ہی نہیں جس نے سر تو
شرماوے ادھی راتی دن چڑ جاوے جد مک تو نکام غٹاوے جے او پاوے غط بھلا وچے حد بھلا دا پان وداوے آزم ایڈا سونا مائی سن کدرے بھی نظر نہ آوے جس نے سر زیارت کر لی پھر اس کی نظروں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم معصومیت لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 ماشاءاللہ سبحان اللہ بڑے ہی خوبصورت اور احسن انداز کے ساتھ تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سنا رہے تھے. قبلہ آپ سا دو جہاں میں نظر آیا ہی نہیں. پڑھیں گے آپ بھی ہے پڑھیے پھر. آپ سا دو جہاں میں نظر آیا ہی نہیں. اور آخری شعر ہے جو بھی مکے میں گیا اور وہ مدینے نہ گیا جو بھی سمجھ لو اسے آقا نے بولایا ہی نہیں. حاجیوں حاجیوں آؤ شہنشاہ کرو کعبے کا کعبہ دیکھو یوں سمجھ لو اسے آقا نے بلایا.
دونوں بازو اٹھائیں گے ایسے اٹھا کر کہیں گے آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں کیونکہ اللہ قاری صاحب تلاوت فرما رہے تھے کہ تلاوت کے دوران پیر طریقت رہبر شریعت صوفی باصفا حضرت علامہ مولانا پیر محمد عبد الرشید اویسی صاحب اور ساتھ ہی ساتھ صوفی باصفا عالم باعمل پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ مولانا قاری محمد خالد محمود نقشبندی کیلانی صاحب تشریف لائے سلسلہ اویسیہ کی جانب سے اور میزبان محفل کی جانب سے آپ کو دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. بلا تخیر بلا تمہید قاری صاحب کے حوالے مائک کرنا ہے. آمد سے پہلے زوردار نعرہ نعرہ تکبیر. نعرہ تکبیر ایسے لگانا ہے, ایسے لگانا ہے جیسے جنگ میں کسی کافر کے سامنے لگاتے ہیں. نعرہ تکبیر اتنی سی آواز سے لگائیں گے تو پتہ نہیں کشمیر آزاد ہوگا کہ نہیں ہوگا. اب پریشان نہیں ہونا, کرنل جنرل کمانڈر آ کے بیٹھ چکے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت اس قوت کے ساتھ لگانا ہے جیسے کسی منافق کے سامنے لگاتے ہیں. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین, یا حسن یا حسین, اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین, اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم معصومیت,